अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इफ्तिखार शराजी का सलाम कबूल कीजिए। आज कुछ ज़िक्र करते हैं अदलिया पे दबाव। और अदलिया पे दबाव क्यों आ रहा है कि जब उन लोगों को अब ट्रायल किया जा रहा है या एक्सपोज़ किया जा रहा है कि जो इस मुल्क में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग भी करते हैं और इस पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए किस तरह अदलिया का इस्तेमाल होता है, किस तरह डरा धमका के और बाज़ का लालच दे के अदलिया को इस्तेमाल किया जाता है और अदलिया के इस्तेमाल की पारल तारीख़ है। तो आज के इस गुफ्तगू में अब आपको बताएंगे वो कौन से जज हैं कि जो अब डट गए हैं और वो किसी किस्म की कोई परवाह भी नहीं कर रहे और ना ही दबाव में आ रहे हैं, बल्कि दबाव डालने वालों को मुसलसल एक्सपोज़ कर रहे हैं, उनको बेनकाब कर रहे हैं, उनको आश्कार कर रहे हैं। और सितम बलाए सितम ये कि इस वक्त हुकूमत वक्त कि जो आज़ाद अदलिया की अगरचे दाई है और जो उनका बयानिया है वो ये है कि वो सुप्रीमेसी ऑफ द जुडिशरी और इंडिपेंडेंट जुडिशरी की हिमायत करते हैं, उनके साथ खड़े होते हैं। और जिन्होंने काजी फैसल साहब को पार्लियामान में बुला के उनसे तकरीर भी करवाई, वो आज बड़ी अजीब व गरीब किस्म की वजाहत दे रहे हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और बताते हैं आपको कि बाबर सत्तार साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के उन 6 जजों में शामिल हैं कि जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैसल साहब को ख़त लिखा कि माजी में पिछले 2 सालों में इन पर बड़ा दबाव डाला गया और मनमाने फ़ैसले लेने की कोशिश की गई और किस तरह पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए अदलिया को दबाव में लाया गया। और उसके ऊपर अब जाहिर सी बात है सुप्रीम कोर्ट में केस भी चल रहा है, लेकिन बाबर सत्तार एक और केस को भी सुन रहे हैं और वो है ऑडियो लीक्स का केस। आपको याद होगा कि साबिक़ खातून अव्वल बुशरा बीबी और उनके वकील सरदार लतीफ़ खोसा साहब, और फिर आपको याद है कि जब पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन हुए थे तो साकिब निसार के साहबजादे कि अपने एक दोस्त के साथ गुफ्तगू जिसमें इम्प्रेशन ये दिया गया कि शायद वो जो टिकट दिए जा रहे थे तहरीक इंसाफ के, उसके बदले में साकिब निसार साहब पैसे लोगों से लेकर टिकट दिलवा रहे थे, वो ऑडियो लीक भी उसे बाबर सत्तार साहब सुन रहे हैं। अब मामला ये है कि इससे पहले आपने देखा कि 2-3 इदारों ने गो कि FIA ने भी, IB ने भी, इंटेलिजेंस ब्यूरो ने भी और पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी PTA ने भी पहले तो ये दरख्वास्त डाली और ये कह दिया कि बेहतर ये है कि बाबर सत्तार साहब ये केस न सुनने से अलग हो जाए। अब हालत ये है कि सरकारी इदारे कि जो हक़ायक़ को सामने लाने के लिए अदलिया की मुआवनत उनको करनी चाहिए, वो जज साहिबान पे एतराज़ कर रहे हैं। और जब फिर बाबर सत्तार साहब ने उनसे पूछा तो कोई ज़ाहिर सी बात रीज़न उनके पास थी नहीं, तो जुर्माने भी हुए, तौहीन अदालत के नोटिस भी हुए। अब मामला ये है कि ये जो ऑडियो लीक्स का इशू चल रहा है, आप इसको सुन रहे हैं। अब इसके ऊपर भी जिन इदारों से पूछना है उन इदारों के पास कोई वाज़ेह जवाब तो है नहीं। वो इस मुल्क की खुफिया अदारा ISI हो, इंटेलिजेंस ब्यूरो हो, PTA हो, अगरचे वो इदारे हैं कि अगर चाहें तो ये ज़मीन की 7वीं तह से भी चीज़ों को बाहर निकाल के ले आते हैं और सब पता चल जाता है। गोया कि जनरल मुशर्रफ पे झंडा चीची पे जब अटैक हुआ था तो एक मोबाइल सिम से उस शख्स को कश्मीर के इलाके से ढूंढ के लाया गया और पता चला कि कौन इसमें मुलव्वस है। या ग़ालिबन ये जो सिटिंग आर्मी चीफ़ है इनकी फ़ैमिली से मुतालिक नादरा से मेरे ख़्याल में कुछ मालूमात लीक हुई, तो फिर क्या हुआ, लोगों को आइडेंटिफाई भी किया कि उनको सज़ा भी दी गई। तो वो मुश्किल कोई काम नहीं है, लेकिन बात यह कि जहाँ पे नीयत नहीं है करने की तो फिर नहीं किया जाएगा। अब बाबर सत्तार साहब अड़े हुए हैं, डटे हुए हैं। जिस तरह का भी दबाव उन पे आ रहा है वो उसको न सिर्फ एक्सपोज कर रहे हैं बल्कि उसको रिकॉर्ड पे भी ला रहे हैं। अब इस दौरान उनके ख़िलाफ़ बड़ी शदीद किस्म की सोशल मीडिया पे मुहिम चली। वो ग्रीन कार्ड होल्डर हैं, वो डुअल नेशनल हैं, उनकी फ़ैमिली से मुतल्लिक़ बड़ी तफसीलात जो ज़ाती नौयत की थी, जो आज मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो इस केस को सुन रहे थे रुकनी बेंच, जिसने ISI को, IB को और दीगर इदारों को भी नोटिस कर दिए हैं तौहीन अदालत के, और वो कह रहे हैं कि हम तो एक्सपोज करेंगे, हम इसको इन्वेस्टिगेट करेंगे और बताएंगे
کہ سارے کھیل میں کون شریک ہے۔ تو اب بابر ستار صاحب سے کیا کہا جا رہا ہے، اٹارنی جنرل صاحب نے بھی آج جو ہے وہ جا کے آج وضاحتیں دیتے رہے۔ ملک کے وزیر اطلاعات محترم جناب عطا تارڑ صاحب اور وزیر قانون اعظم علی تارڑ صاحب نے بھی مشترکہ پریس کانفرنس کی اور اس امپریشن کو ڈسمینٹل کیا کہ جو بابر ستار صاحب نے خط لکھا ہے اعلیٰ عدلیہ کو کہ جن کو اگین ایک ہائی پروفائل سیکرٹ ایجنسی کے آفیشل نے کہا ہے کہ آپ بہتر ہوگا کہ جو کیس چل رہا ہے اس کیس سے آپ الگ ہو جائیں آڈیو لیکس والے سے۔ اور اس دوران انہوں نے کہا ہے کہ ان کے خلاف جو سوشل میڈیا مہم چل رہی ہے، یہ بھی ظاہر سی بات ہے، محترم محسن اختر کیانی صاحب کے بھی یہ ریمارکس ہیں کہ یہ بھی عدلیہ پہ دباؤ ڈالنے کے مترادف ہے۔ تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اب ایک طرف تو آپ آزاد عدلیہ کی بات کرتے ہیں، اور عدلیہ جب آزاد ہونا چاہتی ہے اور صحیح معنوں میں ہونا چاہتی ہے اور وہ ان کرداروں کو ایکسپوز کرنا چاہتی ہے کہ جو ماضی میں مولوی تمیز الدین کیس سے لے کے ذوالفقار علی بھٹو اور اس کے بعد یو نیم اٹ ایک تعداد ایک کیسوں کی ہے، بالخصوص سیاسی کیسز کہ جن کے اندر عدلیہ کو بطور ٹول استعمال کر کے تو غلط فیصلے کرائے گئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج تو عدلیہ کھڑی ہوگی، اور اس میں بھی ون مین آرمی کی ہم بات کرتے ہیں نا کہ ایک جج ہے جو کھڑا ہے اور اس نے کہا ہے کہ جس طرح کا بھی دباؤ آ رہا ہے وہ اس کو رد کریں گے، اس کو ریجیکٹ کریں گے، اور وہ جس مشن پہ ہیں گویا کہ ان خفیہ ہاتھوں کو ایکسپوز کرنا کہ جس ملک کے اندر عدلیہ کو دباؤ میں لا کے پارلیمان کے اندر موجود جو ارکان ہیں، جو سیاستدان ہیں، ان کو دباؤ میں لا کے من پسند حکومتیں لاتے ہیں اور ایک طرح سے کسی کو ان اور کسی کو آؤٹ کیا جاتا ہے سیاست میں، یہ سارا کھیل کھیلا جاتا ہے۔ تو ایکسپوز ہونے ہیں وہ تو وہ اس معاملے کو لے کے چل رہے ہیں، لیکن حکومت وقت کی جانے سے جو میں نے کہا ہے کہ یہاں پہ بڑی عجیب و غریب اٹارنی جنرل آف پاکستان صاحب بھی گویا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کو ان کیمرہ بریفنگ، بھائی اگر جو کچھ کہنا ہے تو وہ کھلی عدالت میں بھی کہا جا سکتا ہے۔ یہ کیا اس میں حساسیت ہے؟ کیا ایسا معاملہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ کسی کا آڈیو ٹیپ کرنا، کسی قسم کے خفیہ معلومات کو اس طرح اوپن کر دینا، یہ نیشنل سیکورٹی کے لیے ایسا کیا جاتا ہے؟ تو یہ بات تو کھلی عدالت میں بتائی جا سکتی ہے کہ کچھ ریاست کے تقاضے ہیں، اس کے تحت ہم کرتے ہیں، اس کے لیے ان کیمرہ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ 2-3 ادارے کہ جو پہلے مرحلے میں جج سے کہہ رہے ہیں کہ آپ اس کیس سے الگ ہو جائیں، جب آپ نہیں ہو رہے تو پھر اس طرح کے ہیل و حجت اور بہانے تراشے جا رہے ہیں کہ کسی طرح اس جج کو اس کیس سے الگ کر دیا جائے، اور پھر من پسند گویا کہ عمران خان پہ تو یہی الزام تھا کہ جی وہ اپنی پسند کے بینچز کے سامنے پیش ہوتے ہیں یا ان سے من پسند فیصلے لیتے ہیں۔ اب یہاں پہ آپ کو بھی وہ جج کے جو ایک پروسیس سے ہو کے آئے ہیں اور ڈسپیوٹڈ جج بھی نہیں ہیں، آپ اس کے اوپر سرکار کے ادارے عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں اور وداؤٹ اینی ریزن، کوئی وجوہات بھی نہیں ہے۔ تو اب لگتا یہ ہے کہ عدلیہ میں کم از کم کچھ لوگوں نے یہ ٹھان لی ہے کہ انف از انف۔ اب جن لوگوں نے ماضی میں عدلیہ کے ساتھ کھلواڑ کیا، اس ملک کی پارلیمان کے ساتھ کھلواڑ کیا، اور ان کو پھر بعد میں کلین چٹ ملی، ان کو کچھ بھی نہیں کہا گیا، تو اب میرا خیال میں بابر ستار صاحب کی شکل میں کم از کم ایک مرد آن عدلیہ کے اندر موجود ہے کہ جو اس جنگ کو تنہا آگے لے کے چل رہا ہے، اگر جس میں محسن اختر کیانی اور باقی لوگ بھی شامل ہیں، لیکن سب سے بڑا امتحان جو ہے وہ چیف جسٹس کی کرسی میں بیٹھے قاضی فائز صاحب کا ہے کہ جو ایک طرف تو عدلیہ سے متعلق لا میکنگ کے لیے پارلیمان کو بار بار کہتے ہیں کہ جی آپ قانون سازی کریں، لیکن آپ ان کا خود ان کا حق ہے، اور اٹارنی جنرل صاحب کے جو یہ فرماتے ہیں کہ یہ ایک امپریشن بنایا جا رہا ہے، ان سے کوئی یہ پوچھے کہ یہ جج تو بتا رہے ہیں کہ ہم نے تو سب سے پہلے آپ کو اور پی ڈی ایم کی سرکار میں جو اعظم علی تارڑ صاحب ہیں ان کو آگاہ کیا تھا کہ ہم دباؤ میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور آپ نے تو اس وقت کہا تھا کہ دس از ان ایکسیپٹیبل، یہ ناقابل برداشت ہے۔ لیکن 2 سال بعد انہی ججز کو خط لکھنا پڑا چیف جسٹس آف پاکستان کو، کیونکہ
اس وقت صرف پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ دے کے سارے معاملے پہ مٹی ڈال دی گئی. تو آج ان سے بھی پوچھا جانا چاہیے، ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ کیا آپ کو ججز نے کہا تھا یہ، اور اگر کہا تھا تو آپ خاموش کیوں رہے. تو لہٰذا جو آپ کا ظاہری بیانیہ ہے وہ تو کچھ اور ہے، لیکن دراصل آپ بھی لگتا ہی ہے کہ عدلیہ کو دباؤ میں لانے کی جو کوشش ہو رہی ہے اس کا کہیں نہ کہیں حصہ ہے. تو جیسے میں نے کہا ناظرین کہ اب قاضی فیصل صاحب یقینی طور پہ ان سے تقاضا کیا جا رہا ہے، اور یہ ان کا فرض بھی بنتا ہے کہ اس وقت جو عدلیہ پہ دباؤ ڈالنے کے عناصر جس وقت موجود ہیں، اور بلکہ جو ماضی میں بھی جن کرداروں نے یہ گھناؤنا کھیل کھیلا ہے، ان تمام کو بے نقاب کرنے کے لیے اس سے بہترین وقت نہیں ہو سکتا. ایسے میں کہ جب ایک جج بابر ستار صاحب ون مین آرمی کے طور پہ فرنٹ پہ آ کے اس سارے معاملے کو بڑے بہترین انداز میں آ کے لے کے چل رہے ہیں. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ.